बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो का मेरा टॉपिक थोड़ा हटके था, लेकिन बहुत सारे लोगों ने एक जैसे ही कमेंट किए कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। हमने हर तरह से अल्लाह से मांगा है, हमने हर रात अल्लाह से रोकर मांगा, हर वजीफा आजमाया है, हर फर्ज और नफल नमाज में दुआ की है, लेकिन जिंदगी वैसे की वैसे रही। तो उन मेरी बहनों के दिल में सवाल उभरता है, क्या अल्लाह मेरी सुन नहीं रहा? तो क्या मैं उसके लायक नहीं? मैं ऐसा क्या करूं कि मेरी दुआ फौरन कबूल हो जाए? मैं कौन सा ऐसा वजीफा करूं कि मैं वजीफा खत्म करके उठूं और मेरी हाजत पूरी हो जाए? तो मेरी बहनों, तो कुरान पाक में सूरह बकरा के अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछे तो कह दीजिए कि मैं करीब हूँ, मैं दुआ करने वाले की दुआ कबूल करता हूँ जब वो मुझे पुकारता। अल्लाह ताला खुद वादा करता है कि वो करीब है और वो दुआ कबूल करता है। तो हमें किस चीज की गारंटी चाहिए? हम क्यों मायूस हो जाते हैं कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही? मैं बार बार ये टॉपिक अपनी वीडियोस में डिस्कस कर चुकी हूँ, लेकिन फिर भी बहुत सारी मेरी ऐसी बहनें हैं जो इस हवाले से कमेंट करती हैं कि आप ही हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही। तो आपने कभी सोचा है कि क्या रीजन है इस चीज का? शायद आपकी ये मायूसी, ये जल्दी, ये रीजन बन रही है दुआओं की कबूलियत की ताखीर में। तो आप इन चीजों को हटा के देखें, आपकी जिंदगी में जो हो रहा है उस चीज को समझे कि ये आपकी दुआओं की कबूलियत ही है। और अगर आपको वो लग रहा है कि ये कैसे मेरी दुआ की कबूलियत हो सकती है जो मेरे साथ हो रहा है, मैं तो कुछ और मांग रही हूँ लेकिन मेरे साथ तो उल्ट हो रहा है, तो आप इस बात पे खुश हो जाएं कि आप अल्लाह ताला से जो मांग रहे हैं वो आपके हक में बेहतर नहीं है। मसला दुआ की कबूलियत का नहीं है, वक्त और हिकमत का है। क्योंकि 3 तरीके हैं जिनसे अल्लाह दुआ का जवाब देता है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा दुआ करता है तो अल्लाह 3 में से एक चीज देता है। नंबर 1, या तो दुआ वैसे ही कबूल कर ली जाती है जैसे वो मांग रहा है। नंबर 2, या उससे बेहतर चीज अता कर दी जाती है। और नंबर 3, या कोई मुसीबत डाल दी जाती है। सुबहान अल्लाह। अब इसका मतलब क्या हुआ कि कोई दुआ जाया नहीं होती। ये आपके कमेंट्स का, आपके सवालों का जवाब है हदीस की रोशनी में जो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले दे दिया है हमें, कि जो बंदा मायूस होने लगे और उसको लगने लगे कि मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही, वो इस चीज को समझे कि अगर आपको वो चीज, आपकी दुआ कबूल हो रही है तो खुश हो जाए, अल्लाह का शुक्र अदा करे। और अगर नहीं हो रही तो ये सोचे कि मुझे इससे बेहतर चीज मिलने वाली है, जो मैं मांग रहा हूँ वो कमतर है, लेकिन मुझे इससे अच्छी चीज अल्लाह ताला ने अता करनी है। या फिर कोई ऐसी आफत आने वाली थी आप पे, कोई ऐसी मुसीबत आने वाली थी जो कि जिसको आप बर्दाश्त न कर पाते, वो आपकी दुआ ने आपको उस मुसीबत से बचा लिया। ठीक है, तो अल्लाह देर करता है मगर अंधेर नहीं करता। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने 40 साल बेटे की जुदाई में दुआ की, तो नबियों को ही देख लीजिए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने 40 साल बेटे की जुदाई में दुआ की। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बरसों बीमारी में सब्र और दुआ की। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में औलाद मिली। ईमान वालों की दुआ में ताखीर अल्लाह की रहमत की निशानी है। आप इस चीज को समझे ना। मैं एक एग्जाम्पल देती होती हूँ कि अगर कोई बंदा आपसे सवाल कर रहा है, जब आपके पास वो बार बार आ रहा है और आपको वो सख्त नापसंद लग रहा है, या उसको देख के आपकी तबीयत थोड़ी सी चिड़चिड़ी हो जाती है, जिस चीज का सवाल कर रहा है आप उसको देख के जान छुड़ाएंगे कि भाई अब ये दोबारा मत आए। लेकिन जो बंदा आपको अच्छा लगता है, आप उससे मिलने के बहाने ढूंढते हैं। आप चाहते हैं कि मैं कोई ना कोई बहाना बनाऊं और मैं इससे मुलाकात करूं, इससे मैं बात करूं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपकी अगर दुआ की कबूलियत में ताखीर कर रहे हैं तो मेरी बहनों, ये अल्लाह की आप पे रहमत है। अल्लाह आपको अपने सामने सजदा रेज होते हुए देखना चाहते हैं, आपको अपने सामने आजिज़ी की हालत में देखना चाहते हैं। और अल्लाह को आप पसंद हैं, अल्लाह के फेवरेट हो गए हैं आप। तो क्या ये चीज आपके लिए काफी नहीं है कि आप अल्लाह के दोस्त बन गए हैं? अल्लाह ने आपको अपना दोस्त चुन लिया है और वो आपको रोज तहज्जुद में उठाता है, जैसे हम कलाम होने के लिए बुलाता है। तो इससे बड़ी और नेमत क्या है? अब जैसे मिसाल ले लीजिए कि हमारे यहाँ कई मिसालें ऐसी हैं, अल्लाह ताला ने सालों बाद औलाद से नवाजा है। हमारे पैगम्बर हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की मिसाल तो हमारे सामने ही है, लेकिन इसके अलावा हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी ऐसी माएँ हैं जो 10 साल बाद, 8 साल बाद, 15 साल
بعد اللہ نے خوشخبری سے نوازا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، میڈیکلی بالکل ٹھیک ہوتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کو آزما رہے ہوتے ہیں۔ اسی طرح ایک نوجوان بندہ جو نوکری کے لیے مایوس ہوتا ہے اور اس کو جاب نہیں مل رہی ہوتی، روزگار کے لیے پریشان ہوتا ہے، اور جب ٹائم آتا ہے، جب اس کا پیک ٹائم جو اللہ کو پتا ہے کہ اس کا پیک ٹائم ہے، اس کی صحت کے حوالے سے، اس کے مائنڈ کے حوالے سے، اس کی موٹیویشن کے حوالے سے، یہ ہو سکتا تھا وہ نوکری اگر اس کو کچھ سال پہلے مل جاتی تو اس کی اس طرح قدر نہ کرتا جو اس کو تھوڑا سا مشکلات برداشت کرنے کے بعد ملی ہے۔ پھر اس کو جو ایسا موقع ملتا ہے تو وہ اس کی سوچ سے بھی زیادہ بہترین ہوتا ہے، اور وہ ان دعاؤں سے بھی زیادہ بہترین ہوتا ہے جو اس نے مانگی ہوتی ہیں۔ تو دعا کا اثر فوراً نظر نہیں آتا، لیکن پیچھے سے آپ کی دعائیں آپ کی تقدیر کو بدل رہی ہوتی ہیں۔ اور جب میرے اللہ نے قرآن پاک میں فرما دیا ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، آپ اگر مشکل ٹائم گزار رہے ہیں، اس چیز پہ اطمینان رکھ لیجئے کہ میرے اللہ کا وعدہ ہے کہ ابھی مشکل کے ساتھ ہی میں اس کو آسانی دوں گا، ابھی اس کے لیے ہر آنے والا وقت جو ہوگا وہ بہتر ہوگا۔ تو اس چیز کو سوچ کے آپ اطمینان رکھیے کہ یہ میرے اللہ کے فیصلے ہیں، میں اللہ کی رضا میں راضی ہوں، جیسا میرا اللہ مجھے دیکھنا چاہے۔ اپنے اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رضا پہ راضی رہنے والا بنا دے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، تم میں سے ہر ایک کی دعا قبول کی جاتی ہے جب تک وہ جلد بازی نہ کرے۔ تو پوچھا گیا کہ جلد بازی کیا ہے آخر؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ کہے کہ میں نے دعا کی مگر کچھ حاصل نہ ہوا اور دعا مانگنا چھوڑ۔ اللہ اکبر، یہ میرے نبی کے فرمان ہے۔ آپ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر آپ دعا مانگنا چھوڑ دیتے ہیں، اور مایوسی کفر کے قریب لے جاتی ہے، آپ کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتی ہے، کہ آپ اللہ کی رحمت جو اتنی ٹھاٹے مار رہی ہے، اللہ کے پاس انلمیٹڈ خزانہ ہے، آپ اس سے مایوس ہو گئے ہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ مایوسی نے آپ پہ غلبہ اس قدر کر لیا ہے کہ آپ کے وظائف، آپ کی دعائیں، آپ کی عبادات، ان سب کا جو اثر ہے وہ مدھم پڑ گیا ہے آپ کی مایوسی کے اوپر۔ تو ہم شیطان کو کیوں جیتنے دیں؟ صبر کا مطلب صرف انتظار نہیں ہوتا، بلکہ یقین کے ساتھ انتظار، اس یقین کے ساتھ کہ ہاں میرا اللہ مدد بھیجے گا اور وہ مجھے اس مشکل سے، اس تکلیف سے نکال کے لے جائے گا۔ اور اگر آپ دعا کرنا نہیں رکیں گے نا تو اللہ کی مدد بھی نہیں رکے گی آپ کے لیے، وہ آپ کی مدد کرتا رہے گا۔ جیسے کہ کلاس میں بچے ہوتے ہیں نا، بہت سارے، کچھ بچے ہوتے ہیں بیک بینچرز ہوتے ہیں، ٹیچرز کی نظروں سے بچتے رہتے، اور کچھ بچے خود کو پرامننٹ کر لیتے ہیں، بار بار ٹیچر سے سوال کر کے، بار بار ٹیچرز کے ساتھ انٹریکشن کر کے۔ کیا آپ وہ بیک بینچر بچوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں کہ جو ٹیچر کی نظروں سے بچتے رہیں، انٹریکشن نہ کریں، یا آپ سیکنڈ آپشن چوز کریں گے؟ اللہ تعالیٰ سے اپنا کنیکشن بنا کے، اپنا بانڈ اسٹرانگ کر کے آپ نے اللہ کا فیوریٹ بننا ہے، اللہ کی ٹاپ لسٹ میں رہنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تمہیں کبھی رد نہیں کرتا، بس تمہیں تیار کر رہا ہے اس چیز کے لیے جو تم مانگ رہے ہو، یا اس سے بھی بہتر۔ بس ہاتھ نہ گرنے دو، زبان سے دعا نہ رکنے دو، اور دل سے یقین نہ ہٹنے دو۔ آپ دعا کرتے رہے، تو بس آپ دعا کرتے رہیں، اللہ ضرور راستے نکال دیتا ہے، وہ آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ بس کچھ لمحے عبادت کے، آنسوں کے، اور کچھ دعا، اور کامیابی آپ کے قریب ہے۔ اللہ پاک کوثر سسٹر، ان کے بچوں کی جو بھی پریشانیاں میرے مالک ان کو دور کر دیجیے۔ اللہ پاک شمالہ گل کے ہسبینڈ کو حفظ و امان میں رکھیے گا، ان کو خیر خیریت سے پاکستان واپس لے آئے میرے مولا۔ اللہ پاک ان کی دعاؤں کو سن لیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک حوریہ سسٹر کی جو بھی پریشانیاں، اللہ پاک اس کو دور کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ فاطمہ سسٹر کی جو بھی پریشانی ہے رشتے کے حوالے سے، جو بھی رکاوٹ ہے میرے مولا اس کو دور کر دیجیے، اور ان کو بہترین ہم سفر سے نوازیے۔ اللہ پاک کنیز فاطمہ اور ان کے ہسبینڈ کو شفائے کاملہ عطا فرمائیے۔ اللہ پاک شہزادی کے نصیب کو بہترین کر دیجیے، ان کو نیک اور صالح ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہرا عدنان کا ویزا آ جائے میرے مالک، اپنے حبیب کے صدقے کی مشکلات کو آسان کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک اریبہ ایوب کی جو بھی حاجت ہے، اللہ پاک اپنے حبیب کے صدقے اس کو پورا کر دیجیے۔ اللہ پاک روبینہ سسٹر کی پریشانیوں کو آسان کر دیجیے میرے مولا، ان کے شوہر کے دل میں محبت ڈال دیجیے، اور ان کے گھر کو آباد رکھنا، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک شگفتہ سسٹر کو صحت تندرستی عطا کیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ماما سسٹر کے شوہر کے دل میں ان کے لیے محبت کو ڈال دیجیے، ان کو خوبصورت گھر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک
پاک ادیبہ سسٹر کو بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم اللہ پاک ایم ایس شاہ کے بھتیجا اور بھتیجی کو صحت تندرستی عطا کیجیے، ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، آمین ثم آمین۔ بیلی کے نام سے آئی ڈی ہے، اللہ پاک ان کو اولاد نرینہ سے نوازی، ان کے شوہر کے دل میں محبت ڈال دے اور یہ اپنے شوہر کے پاس چلی جائیں، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک عروج خانم کو صالحہ اور نیک اولاد سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک مریم معظم کی تمام مشکلات کو حل کر دیجیے، ان کی تمام حاجتوں کو پورا کر دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک عمرانہ پروین کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے، ان کو خوشیاں عطا کر دیجیے، ان کو اولاد کی خوشی سے نواز دیجیے، اپنے حبیب کے صدقے میرے مولا ان کو نیک اور صالحہ اولاد سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہینا کی جو بھی حاجات ہیں، جو بھی پریشانیاں ہیں، اللہ پاک ان کو دور کر دیجیے، ان کی سب حاجات کو پورا کر دیجیے۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو آپ کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔